पाकिस्तानी गोल्ड मेडलिस्ट साइंटिस्ट की खराब बैटरी से फ्यूल प्रोडक्शन की कामयाब रिसर्च। मार्केट में क्या किया जाता है कि उस बैटरीज को बेच दिया जाता है। हमने ये बताया बैटरीज को अप साइकिल कर सकते जिसकी कीमत कई गुना ज्यादा। हमने वो मटेरियल तैयार किया इंडस्ट्री लेवल पे यूज कर सकते हैं फ्यूल प्रोडक्शन के लिए। चकवाल से ऑस्ट्रिया तक का सफ़र कैसे मुमकिन हुआ? आपकी एजुकेशन कहाँ से है, क्या करते रहे हैं और ये साइंटिस्ट कैसे बन गए भाई? जी ये बड़ा दिलचस्प सफ़र है जी कि इब्तदाई तालीम मेरी चकवाल से ही है। मैंने फातिमा जिन्ना पब्लिक स्कूल से मैंने तालीम हासिल की मिडिल तक। उसके बाद मैंने गवर्नमेंट स्कूल और गवर्नमेंट कॉलेज से जो है वो अपनी इंटरमीडिएट और बैचलर वहाँ से कंप्लीट किया। उसके बाद जो इंटरेस्ट था वो साइंस में शुरू से ही था, ठीक है। जो मेरे उस्ताद मोहतरम हैं बचपन से सैयद नूर हुसैन बुखारी, मैं उनसे बड़ा मुतासिर था और उन्होंने जो अपनी ज़िंदगी का दूसरा स्पेलिंग था वो यही सिखाया था कि साइंस। तो वो उस वक्त से ये ज़हन में बैठ गया। तो जब मैं मास्टर्स में था मेरी सारी रिसर्च नेशनल सेंटर ऑफ फिज़िक्स से है। तो मुझे याद है कि जब एज अ मास्टर स्टूडेंट मुझे हायर एजुकेशन कमीशन HEC ने बेस्ट रिसर्च पेपर ऑफ द ईयर अवार्ड दिया। तो उस वक्त मैं पाकिस्तान का वो वाहिद मास्टर स्टूडेंट था जिसको ये अवार्ड दिया गया। अदरवाइज़ ये PhD और प्रोफेसर्स को दिया जाता है। तो उससे दिलचस्पी मज़ीद बढ़ गई। तो काम को इंटरनेशनल लेवल पे देखा जाने लगा। बहुत से प्रोफेसर इंटरनेशनल लेवल पे जो मेरा काम है उससे मुतासर थे। यहाँ पे थोड़ा सा बता दूँ कि जो मेरा काम है वो था नैनो टेक्नोलॉजी, चीज़ों को इंतहाई छोटे लेवल पे करामत बनाना और उनसे मुख्तलिफ फ़वाइद हासिल करना। सादा लफ्ज़ों में ये बताऊँ, आपने अब तक कितने अवार्ड्स हासिल किए हैं, कितनी अचीवमेंट्स हैं आपकी, कहाँ कहाँ पे हैं और किस रिसर्च पे आपको जो है ना अचीवमेंट्स मिली, अवार्ड्स मिले? जी मैं स्टार्ट करूँगा कि बैचलर में मेरा गोल्ड मेडल था, फिर मास्टर्स में मैंने गोल्ड मेडल लिया। फिर जब मैं PhD स्टूडेंट था तो वहाँ पे लातादाद अवार्ड्स हैं जो कि जिनमें मैंने पार्टिसिपेट किया और उसमें बहुत से ऐसे अवार्ड हैं जिसमें बैसियत पाकिस्तानी में पहला कैंडिडेट था कि उसमें अपीयर हुआ और फिर अवार्ड में मैं जो है उसमें अवार्डीज़ में मैं शामिल था। फिर उसके बाद एक और कंपटीशन था जो था फेम लैब कंपटीशन। फेम लैब कंपटीशन ऐसे है कि आपने 3 मिनट में साइंस से रिलेटेड किसी अपने टॉपिक पे आपने कन्विंस करना होता है ऑडियंस को कि आपका जो आइडिया है वो इंतहाई इम्पॉर्टेंट है और वो बड़ा प्रोडक्टिव है, वो एक चेंज ला सकता है। तो बड़े शार्ट टाइम में आपने बड़ी शार्ट विंडो के अंदर अपने ऑडियंस को मुतासर करना होता है कि जो आप साइंस में काम कर रहे हैं वो बहुत दिलचस्प है। तो उस कंपटीशन में मैंने हिस्सा लिया, तो उसमें भी मैं अमंग द विनर था, ठीक है। के हवाले से जब मैंने आपके हवाले से रिसर्च की तो पता चला कि नेशनल ज्योग्राफिक के हवाले से भी आपकी जो रिसर्च है वो आपकी वो ली जा रही है या इस्तेमाल की जा रही है। पहले तो ये बताएं कि ये जो रिसर्च होती है ये जब कोई इदारा लेता है तो उस पर आपको भी कुछ माशाल्लाह से को फाइनेंशियली सपोर्ट होती है या वो मतलब आपको पैसे देते हैं, क्या करते हैं? अच्छा, यहाँ पे 2-3 चीज़ें जो है वो जानना ज़रूरी हैं। एक तो ये है कि जो आम तौर पे रिसर्च होती है वो यूनिवर्सिटी या थर्ड पार्टी फंडिंग होती है। तो आम तौर पे जब कोई भी PhD स्टूडेंट हो, PhD से आगे वो साइंटिस्ट हो, प्रोफेसर हो या जो भी हो, वो यूनिवर्सिटी में रहते हुए डिफरेंट टॉपिक्स के ऊपर रिसर्च करते हैं, ठीक है। ऑलरेडी वो जो रिसर्च है वो फंडेड प्रोग्राम्स होते हैं, ठीक है। और इवन वो इतने फंडेड प्रोग्राम होते हैं कि उसी के अंदर लोग एम्प्लॉयड होते हैं, ठीक है। तो ऑलरेडी आपके पास वो फंड्स होते हैं। फिर ये होता है कि उसमें से कुछ रिसर्च आप इतनी अहम रिसर्च करते हैं, इतनी इंपॉर्टेंट करते हैं कि जिस तरह आपने नेशनल ज्योग्राफिक का जिक्र किया कि वो जो मेरी रिसर्च थी वो थी कि बैटरीज़ को आप रिसाइकल तो करते ही हैं दुनिया में। रिसाइकल से मुराद ये है कि जो वो बैटरीज़ जो आपकी एक्सपायर हो जाती हैं, जो स्पेंट बैटरीज़ होती हैं, वो इस्तेमाल शुदा बैटरी, जिस तरह आप टॉयज़ में बैटरीज़ यूज़ करते हैं, कार में बैटरीज़ यूज़ करते हैं, उसकी लातादाद किस्में। तो इंटरनेशनल मार्केट में क्या किया जाता है कि उस बैटरीज़ को ग्राइंड किया जाता है, उसका एक ब्लैक पाउडर, और उसको बस दुनिया में बेच दिया जाता है और फिर उसके ऊपर जो है वो काम होता है। उसमें से कोशिश की जाती है कि जो अहम धातें हैं उनको निकाल लिया जाए, उनको दोबारा काबिल इस्तेमाल बनाया जाए। जो मेरी रिसर्च है वो इसलिए इम्पॉर्टेंट थी कि हमने ये बताया कि आप बैटरीज़ को अप साइकिल कर सकते हैं।
یہ ایک بنیادی فرق ہے کہ ریسائکلنگ کا مطلب ہے کہ آپ کے پاس ایک ٹیشو پیپر ویسٹ ہے, آپ اس کو دوبارہ اس کو ٹیشو پیپر ویسٹ بنا دیں, ٹھیک ہے. اپ سائیکلنگ یہ ہے کہ آپ ٹیشو پیپر ویسٹ سے یا بیٹری ویسٹ سے کچھ ایسی پروڈکٹ بنائیں جس کی قیمت اس اوریجنل پروڈکٹ سے, جو کہ اس وقت ناکارہ ہو چکی ہے, اس سے کئی گنا زیادہ ہو. تو ہم نے کیا کیا کہ ہم نے بیٹریز سے ہم نے بنائے کیٹالسٹ. کیٹالسٹ کیا کہتے ہیں کہ وہ خاص طرح کے جو ہے وہ آپ سمجھ لیں کہ ایک مٹیریل ہے جس کو انڈسٹری میں استعمال کیا جاتا ہے اور اس سے مختلف پروڈکٹس بنائی جاتی ہیں. ہم نے وہ مٹیریل تیار کیا بیٹری ویسٹ سے جس کو انڈسٹری لیول پہ ہم یوز کر سکتے ہیں فیول پروڈکشن کے, ڈومیسٹک فیول پروڈکشن کے لیے یوز کر سکتے ہیں. تو ہم نے اس پورے پروسیس کو نام دیا اپ سائیکل, کہ یہ چیز جو ایک ڈیڈ بیٹری سے بنی ہے اس کی اصل میں قیمت بیٹری اٹ سیلف اس سے کئی گنا زیادہ ہے. تو اس کام کو دنیا میں 200 سے زیادہ ڈفرینٹ جو انٹرنیشنل نیوز ایجنسیز ہیں انکلوڈنگ نیشنل جیوگرافک, اس نے اس کو کور کیا کہ دیکھیں آسٹریا میں ایک ریسرچ ہو رہی ہے, اس گروپ نے ریسرچ کی ہے, اس میں میرا نام بھی شامل تھا, اس میں ایز اے لیڈنگ آتھر تھا, کہ کیسے ہم استعمال شدہ بیٹریز ہیں ان کو استعمال کر کے ہم فیول پروڈکشن کر سکتے ہیں. تو یہ ایک بڑی انٹرسٹنگ بات تھی. یہ ہے نیشنل جیوگرافک کی اسٹوری. میں یہ عام لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ ایک سائنٹسٹ پیسے کیسے کماتا ہے. پوری دنیا میں جو سائنٹسٹ ہیں ان کا جو مین ذریعہ معاش ہے وہ یہی ہے کہ وہ ڈفرینٹ تھرڈ پارٹی فنڈنگس کے ذریعے ڈفرینٹ سائنٹیفک پروجیکٹس رن کرتے ہیں. اس کے اندر وہ بہت سے لوگوں کو امپلائی کرتے ہیں اور وہ جو فنڈز ہیں وہ آپ کی تمام چیزوں کو کور کرتے ہیں. سر وہ میں یہ بھی پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ یہ جو آرگنائز کرنا ہوتا ہے فنڈز کو یا جو اس تھرڈ پارٹی کو, یہ آپ لوگ کرتے ہیں یا جو میگزین اونرز ہوتے ہیں یا وہ ان کے مطلب ڈپارٹس ہوتے ہیں وہ ان کو اور مطلب انگیج کرتے ہیں؟ یہ یونیورسٹی لیول پہ جو پرسنلز ہیں جس میں پروفیسر سائنٹسٹ یہ وہ کرتے ہیں, وہ ڈفرینٹ پروجیکٹس لکھتے ہیں, پھر اس سے وہ فنڈز ون کرتے ہیں. تھرڈ پارٹی کو آپ اپنا پرپوزل سبمٹ کراتے ہیں کہ دیکھیں ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس ٹاپک پہ کام ہونا چاہیے, ایسے ایسے کام ہونا چاہیے اور یہ مستقبل میں ایسے تبدیلی لائی جا سکتی ہے. پھر تھرڈ پارٹی جو آپ کے پاس سینکڑوں پروجیکٹس جمع ہوتے ہیں ان میں سے شارٹ لسٹ کرتی ہے پروجیکٹس کی, آپ ٹھیک ہے یہ جو وہ پروجیکٹس ہیں جن کو فنڈ کیا جا سکتا ہے, اگر ہم ان کو فنڈ کریں گے تو ایڈوانٹیج ہوگا. پھر یونیورسٹی میں رہتے ہوئے وہ فنڈز آپ کو ایلوکیٹ ہوتے ہیں اور آپ اس پہ پھر تحقیق کرتے ہیں. اسی طرح ایک اور میرا کام تھا کہ جس میں آپ ایک اور انڈسٹریل ویسٹ ہے ٹائٹینیم اسکریپ, اس کو آپ یوز کرتے ہیں پینٹس کے اندر اور آپ ایسے پینٹ بناتے ہیں کہ جو انوائرمنٹ کے ساتھ مزید ان کا امپیکٹ, انوائرمنٹ کا امپیکٹ ان کے اوپر نہیں ہوتا. اگر پینٹ وائٹ ہے تو وہ وائٹ ہی رہے گا, ایون اگر آپ اس کو ڈرٹی کرنے کی کوشش کریں گے تو وہ نہیں ہوگا. ہم اس کو کہتے ہیں سیلف کلیننگ پینٹ, یعنی ایک ایسا پینٹ جس کے اندر یہ صلاحیت موجود ہے کہ وہ اپنے آپ کو خود صاف کر سکتا ہے. ٹھیک ہے, اس پہ ایک جو ہمارا اسٹارٹ اپ ہے اس کا ہم نے نام دیا لائٹ فار کلین. تو اس طرح کے جو اسٹارٹ اپ ہوتے ہیں جب وہ ایک کمپنی کی شکل اختیار کرتے ہیں یونیورسٹی ریسرچ کے ذریعے, تو پھر ان کے اندر بھی ریونیو آتا ہے جب آپ کی پروڈکٹ مارکیٹ میں جاتی ہے. تو دوسرا یہ طریقہ ہے کہ جس کے ذریعے آپ ریونیو جنریٹ کر سکتے ہیں, جو ہے یا فنڈز جو ہیں وہ آپ جنریٹ کر سکتے ہیں. اس کا ہمیں کیا فائدہ ہونے والا ہے کیسے صاحب, پاکستان کے بچوں کو پاکستان کے حوالے سے ان ریسرچ کا کیا ہمیں کیا فائدہ ہوگا کہ ہمارا بندہ جو ہے نا جی آسٹریا میں جا کے ریسرچ کر رہا ہے, اس کا ہمارے ایریا میں, ہمارے پاکستان میں, ہمارے چکوال میں اس کا کیا مطلب فائدہ ہوگا؟ اچھا, بڑا ہی امپورٹنٹ کوشچن کیا آپ نے. میں آپ کو ایگزامپل دیتا ہوں کہ ہمارے ملک میں یہ کہاں اور کیسے ہو سکتا ہے. 1 ٹن جب آپ پہاڑوں سے اور وہ پتھر اور سارا کچھ نکالتے ہیں, 1 ٹن ملبے کو جب آپ پروسیس کر کے اس سے چند گرام سونا نکالتے ہیں یا 0.4% کاپر نکالتے ہیں, باقی جو 99% ہے وہ ویسٹ ہے. اس کو استعمال کیا جا سکتا ہے, آپ اس سے کنسٹرکشن مٹیریل بنا سکتے ہیں. ٹھیک ہے, آپ ڈیفرنٹ سائٹس ڈیولپ کر سکتے ہیں. اور میرے جو ریسرچ ہے اس میں ایک یہ کام تھا کہ ہمیں اس طرح کا ایک پروجیکٹ ساؤتھ امریکن کی کچھ انڈسٹریز ہیں ان سے ملا. ہم نے ان کو یہ طریقہ بتایا کہ کیسے آپ مائننگ ویسٹ کو کارآمد بنا کے اس سے بھی پروڈکٹ بنا سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تو ہمارے ملک میں ایک تو یہ چیز کی جائے, اس کو ہم کہتے ہیں کلوز لوپ سسٹم.
تو ہمیں کاربن کریڈٹ سسٹم کی بجائے اس میں جانے کی ضرورت ہے کہ ہماری جو ملک کی انڈسٹریز ہیں، ٹیکسٹائل انڈسٹری ہے، ٹیکسٹائل انڈسٹری جب ٹیکسٹائل بناتی ہے تو اس سے بہت سے ویسٹ پارٹیکلز جنریٹ ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. پیپر انڈسٹری جب بناتی ہے، لیدر انڈسٹری جب بناتی ہے، تو ہم نے انڈسٹریز کو اس طرف لے کے جانا ہے کہ وہ پروڈکٹ جو بھی بنائیں اس سے جو ویسٹ ہے، ویسٹ کو بھی پروسیس کر کے اس سے بھی پروڈکٹ بنائیں، اس سے ریونیو جنریٹ کریں. آپ نے یہ بتانا ہے کہ سیوریج ویسٹ جو ہے، جو کہ پورے پاکستان میں ہر شہر میں ہے، اس کو کیسے پروسیس کر کے آپ پروڈکٹ بنا سکتے ہیں. آپ کو یہ جان کے حیرانگی ہوگی کہ جب میں اٹلی میں تھا، سیوریج ویسٹ کو پروسیس کر کے اس سے فرنیچر تک بنایا جاتا ہے.